ذکر بھلا کیسے بجا لائے محمد صد شکر میرا دل بھی ہے شہدائے محمد مل جائے مجھے دونوں جہانوں میں یہ دولت جہانوں میں یہ دولت اللہ بنائے مجھے سودائے محمد صد شکر میرا دل بھی ہے شہدائے محمد اے کاش کوئی شیخ بتا دے یہ وظیفہ بتا دے یہ وظیفہ اے کاش میں دیکھوں کہ بے پائے محمد صد شکر میرا دل بھی ہے شہدائے محمد اس عشق کے رستے پہ مجھے چلنا سکھا دے چلنا سکھا دے اس عشق کے رستے پہ مجھے چلنا سکھا دے رہتی ہے میرے دل میں تمنا اے محمد نعرہ تکبیر والہانہ استقبال کرنا ہے بیٹھ بوگا سے یہ جلوس آیا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری تاج دار ختم نبوت سرکار کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد داتا کی آمد سہنے کی آمد مدنی کی آمد مکی کی آمد دل بھر کی آمد سہنے کی آمد سرکار کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد داتا کی آمد سہنے کی آمد مدنی کی آمد نعرہ رسالت نعرہ رسالت تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت جشن ولادت مصطفیٰ جشن ولادت مصطفیٰ انجمن جانثار آل مصطفیٰ بیت ہوگا کہ جتنے اراکین تشریف لائے اور بلبوں جو احباب اپنے جلوس کو چلاتے ہوئے اس جگہ تک پہنچ گئے میں تمام احباب کا محبت سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اہل یوسف شاہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں آقا کی محبت میں آقا کے غلاموں کا استقبال کیا ہے اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے قادری برادران بارگاہ عقیدت و ہدیہ عنایت پیش فرمائیں گے انشاءاللہ العزیز پھر جیسے پروگرام ان کا ہوگا آگے والا ان کو ایک انشاءاللہ جلوس اختتام بیٹھ بوگا پر ہوگا جس کے اندر خصوصی خطاب محقق باکمال ادیب شہید شمس العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی طلحسن جلالی صاحب دامت برکاتہم اللہ علیہ آپ کا اکیڈمی روحانی بیانی ایمان پر خطاب محبت ہوگا آخر میں لنگر پیٹ کا بھی بڑا وسیع اہتمام ہوگا تمام شاگان مصطفیٰ غلامان مصطفیٰ کو میں اپنی جانب سے دعوت پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ آج بیٹھ بوگا میں آئیے ایک عظیم خطاب ہوگا انشاءاللہ جمعے کی نماز کے پہلے انشاءاللہ خطاب ہو جائے گا پھر جمعہ پڑھیں گے جمعے کے بعد لنگر مصطفیٰ کا وسیع اہتمام ہوگا میں تمام عاشقان مصطفیٰ کو دعوت دینا چاہتا ہوں تمام احباب نصب و ضبط مظاہرہ کیجیے اپنی محبتوں کے ساتھ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں بیٹھ بوگا کو آپ تشریف لائیے ہم انشاءاللہ آپ تمام احباب کو خوش آمدید کہیں گے بارگاہ عقیدت و ہدیہ عنایت کے لیے قادری برادران اپنی بارگاہ عقیدت و ہدیہ عنایت میں فرمائیں گے نعرہ تکبیر محبت سے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دوستوں کو اس محفل دے وچ جلوس کو خوش آمدید کہتے ہیں اور جنہ دوستاں ویلکم دا اہتمام کیتا ہے بالخصوص ڈاکٹر محمد طارق ڈاکٹر جوید صاحب چودھری امیر صاحب انہاں کو میں شکریہ ادا کرنا دعائے خالق کے کنار انہاں دی حاضری مقبول فرماوے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت
हवा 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 ह
हम आने वाले जुलूस को दिल की अता करें, सो खुश आमदीद कहते हैं।